औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह हज है मेरे सामने और सूरह हज की आयत नंबर 67 है, पारा नंबर 17 है और रुकू नंबर 16 है। आयत नंबर 66 में अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान की ज़िंदगी और मौत को ज़िक्र फरमाया और एक ज़िंदगी एक बार मिलना और मौत को 2 बार ज़िक्र फरमाया कि 2 दफ़ा मौत आएगी इंसान को। यहाँ इस गलतफहमी का अजाला होना चाहिए कि जो लोग से कहते हैं कि फ़लाँ बंदा मर के ज़िंदा हुआ है तो वो इस आयत के ख़िलाफ़ बात कर रहे हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने एक ही दफ़ा मुर्दे को एक ही दफ़ा मरने और इसके बाद एक ही दफ़ा ज़िंदा करने का ज़िक्र फरमाया, बार बार नहीं। ज़िंदगी 2 बार, मौत 1 बार। यहाँ अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहे हैं, फिर इंसान की नाशुक्री का नाकदरी का ज़िक्र करते हुए फरमाया कि इंसान नाकदरा है। अब आगे ये आयत एक मुख्तलिफ़ी इख्तलाफात को दूर करने के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने आयत ज़िक्र फरमाई और इख्तलाफात तरीक़ाए इबादत में और तरीक़ाए हज भी इबादत है, मनासिक हज के बारे में आयत बयान हुई है। ये सवाल ये था, आयत मुख्तलिफ़ अहकामात और इबादत और तरीक़ाए कार के बारे में फरमाया कि लिकुल्ली उम्मतिन जअलना मनसकन हुम नाकिसूहु, हर एक उम्मत के लिए हमने तरीक़ाए कार मुकर्रर कर दिया है इबादत का। मनसक से मुराद वो जगह है जहाँ इंसान की जाने आने की आदत बन गई हो। तरीक़ाए हज को भी मनासिक के हज इसीलिए कहा जाता है कि वहाँ हर तरह के लोग आते हैं और कुछ बार बार आते हैं और उस चीज़ को रिपीट कर रहे होते हैं और बार बार कर रहे होते हैं, इसलिए मनासिक हज उसको अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि हर एक उम्मत के लिए हमने मुख्तलिफ़ तरीक़े मुकर्रर कर दिए हैं इबादत के। अब यहाँ एक बनी इसराइलियों की जो बैतुल मक़दस था वो भी बात सामने आ रही है और उनका तरीक़ा इबादत भी था और तरीक़ा इब्राहिमी भी था और तरीक़ा मोहम्मदी भी है। और कुफ़ार मक्का या मुशरिकीन मक्का या हर एक उम्मत या हर एक नबी का ज़िक्र फरमाया अल्लाह तबारक व तआला ने, वो अपने अंबिया कराम से हमेशा इख्तलाफात करते आए हैं और इख्तलाफात में चालाकी करते हुए ये कहते कि जो पिछले पैगंबर के साथ गुज़र चुका होता हम वही कर रहे हैं। हालांकि जब पिछला पैगंबर उनमें होता तो वो उसकी भी नाफरमानी कर रहे होते, उससे पिछले वाले को कह रहे होते, जब उससे पिछले वाला होता तो उसकी भी नाफरमानी कर रहे होते। वो तरीक़ा मतलब ये है कि वो किसी पैगंबर के साथ मुत्तफ़िक नहीं हुए, लेकिन जब नया पैगंबर आया तो उन्होंने पिछले पैगंबर के लिए कह दिया कि हम पिछले पैगंबर की शरीयत पर अमल बरा हैं। हालांकि पिछले पैगंबर की शरीयत बनी इसराइलियों ने तो या अहले किताब ने तो अक्सर शरीयत को अपनी मर्ज़ी के मुताबिक तब्दील करके मन गढ़ंत शरीयत बनाई हुई थी, खुद साख्ता शरीयत बनाई हुई थी और उस मन गढ़ंत और शरीयत पर चल रहे थे और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ़ देते थे और कहते थे कि हमारे पैगंबरों के लिए तो हमारे पैगंबरों का तरीक़ा कार तो ये था, तरीक़ा इबादत ये था और हम तरीक़ा इब्राहिमी पे हैं। एक जगह अल्लाह तबारक व तआला ने ये भी फरमाया कि यहूदी और ईसाइयों में से कोई भी तरीक़ा इब्राहिमी पर नहीं है, तरीक़ा इब्राहिमी पर मुसलमान हैं और इब्राहीम अलैहिस्सलाम यकसू मुसलमान थे, मोमिन थे। तो यहाँ उस गलतफ़हमी का अजाला और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ़ देने के लिए बार बार ये कहते थे। यहाँ फरमाया कि फ़ला युनाज़ी उन्ना का फ़िल अम्र, उन्हें इस मामले में आप पर झगड़ा नहीं करना चाहिए। किसको? कुफ़ार मक्का मुशरिकीन मक्का को। क्या झगड़ा? वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, जैसे पीछे मैंने अर्ज़ किया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ़ देने के लिए पिछले पैगंबरों को याद दिलाते, उनके तरीक़ा कार पर अमल पैरा होने की का दावा करते थे। हालांकि अल्लाह तबारक व तआला ने पीछे कहीं बार नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आयत में फरमाया कि ये उन पैगंबरों को भी नहीं मानते थे, ये पिछले पैगंबरों को भी इनकार कर चुके हैं, इससे भी ज़्यादा दुख दे चुके हैं। फिर एक जगह फरमाया कि इनसे पूछो कि इन्होंने पिछले पैगंबरों को कत्ल क्यों किया और नाफरमानी क्यों की, अगर वो तरीक़ा इख्तियार कर रहे थे तो। अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये कह रहे होते थे कि
ہمارے پیغمبروں کا تو یہ طریقہ، ہماری کتابیں بھی الہامی کتابیں تھیں، ہمارے پیغمبر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بھیجے گئے تھے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ کہتے کہ آپ اس طریقہ کار کی مخالفت کر رہے ہیں، حالانکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کو حکم دے دیا کہ وہ مکمل مسلمان تبھی ہو سکتے ہیں جبکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کردہ کتاب اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو پہلے پیغمبر گزرے ہیں ان پر نازل کردہ کتاب پر ایمان لائیں گے۔ تو یعنی صرف قرآن پاک کو ماننا ضروری کافی نہیں ہے، بلکہ پچھلی کتابوں پر بھی ایمان لانا پڑتا ہے مومن ہونے کے لیے، لیکن یہ پچھلی کتابوں کے وہ احکامات جو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے نازل کردہ ہیں ان پر ایمان لانا ضروری ہے۔ جو احکامات اس کے علماء کرام نے یا اس کے پڑھے لکھے لوگوں نے اپنی طرف سے ڈالے ہوئے اس کو ماننے کا حکم نہیں ہے۔ دوسری طرف بحث جا رہی ہے، فرمایا کہ کا فی الامر، ان لوگوں کو آپ سے دین کے معاملات میں، امر سے مراد یہاں دین ہے، شریعت یا دین کے معاملے میں جھگڑا کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ غلط راستہ ہے ان کا۔ ایک طرف ان کے عمل کی نفی فرمائی کہ ان کو جھگڑا کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہر ایک امت کے لیے طریقہ عبادت ہم نے مختلف کر دیا۔ پھر فرمایا کہ وَادْعُ إِلَىٰ رَبِّكَ، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم ہوتا ہے، ان کے غلط عمل کی نفی ہو رہی ہے کہ ان کو جھگڑا کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دیتے ہوئے فرمایا گیا کہ آپ اپنے تبلیغ کو، آپ دین کی طرف بلانے کو، اپنے رب کی طرف دعوت کو جاری رکھیں، دعوت تبلیغ کو، دعوت توحید کو آپ جاری رکھیں، یعنی کہ ان کے کہنے سے دل برداشتہ ہو کہ آپ اس میں سستی یا کمزوری نہ دکھائیں۔ جو حکم اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا اس پر کاربند رہے۔ پھر ایک جگہ یہ بھی ہے، آپ کو بار بار فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہ آپ کا کام پیغام پہنچانا ہے، ان کو منوانا آپ کی ذمہ داری نہیں ہے، ان کو منوانے کی ذمہ داری ہماری اپنی ہے۔ اور پھر دوسری بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تسلی کے لیے فرمائی، اور یہ بات فرمانے کی اگلی بات جو فرمائی کہ اِنَّكَ لَعَلَىٰ هُدًى مُسْتَقِيمٍ، آپ ہدایت پر ہیں اور سیدھے راستے پر ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہنے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ فرمانے کی ضرورت کیوں پیش آئی کہ آپ ہدایت پر اور سیدھے راستے پہ ہیں؟ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خود نہیں پتہ تھا؟ نہیں پتہ تھا۔ جب اہل کتاب اپنی کتاب سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے دلائل پیش کرتے تو کئی دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم شش و پنج میں پڑ جاتے اور غمزدہ ہو جاتے کہ اگر میں حق اور سچ پہ ہوں تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ میری مدد کیوں نہیں کرتا، اور یہ جو دلائل دے رہے ہیں کئی دفعہ ان پر سوچنے پہ مجبور ہو جاتے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ فرما رہے ہیں، جو دین آپ کو دیا گیا ہے وہ سچ اور حق ہے، وہی دین ابراہیمی ہے، وہی اللہ کا مقصد اور منشا ہے، اور جس دین پر یہ آپ کو جس دین کی طرف لا رہے ہیں یا آپ کو مشکل میں ڈال رہے ہیں، سوچنے پہ مجبور کر رہے ہیں، وہ غلط اور دھوکہ ہے، اور یہ خود دھوکے میں پڑے ہوئے ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی کمزور کرنے کے لیے یہ مختلف دلائل دے رہے ہیں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تیسری بات یہ فرمائی گئی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مذاکرات کے لیے مختلف طریقے سکھائے گئے۔ ایک یہ طریقہ فرمایا کہ قالوا السلام، ان کو سلام کہہ کے علیحدہ ہو جاؤ۔ سلام کے ہم لوگ غلط ڈیفینیشن یہ کر رہے ہیں کہ ان سے مکمل طور پہ علیحدگی اختیار کر لو۔ اگر مکمل طور پہ علیحدگی اختیار کرنے کا حکم ہوتا تو سلامتی کا حکم نہ ہوتا۔ سلامتی ایک دعا ہے، اور ان کو ایک دعا دی گئی کہ تم راہ راست پر آ جاؤ، اور پھر کوشش بھی تھوڑی بہت جاری رکھنی چاہیے، لیکن لڑائی جھگڑے تک نوبت نہیں آنی چاہیے۔ اور دوسری بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو طریقہ یہ فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہ جب معاملہ نزاع اور جھگڑے تک آ جائے تو اس وقت ان کو دعوت دیں، تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا و بینکم، ایسی چیزوں پر بحث کرتے ہیں جو ہمارے اور آپ کے مذہب میں ایک جیسی ہیں، یکساں ہیں۔ پھر اگر اس کے بعد بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے کہ اگر اس کے بعد بھی وہ نہیں مانتے تو پھر یہ کہہ کے علیحدہ ہو جائے، لکم دینکم ولی دین، تمہارے لیے تمہارا دین، میرے لیے میرا دین، علیحدہ ہو جاتے ہیں۔ نہ تم میرے معبودوں سے متاثر ہو اور گالم گلوچ کرو، اور نہ میں تمہارے معبودوں سے متاثر ہوتا ہوں اور نہ گالم گلوچ کرتا ہوں۔ سو علیحدگی اختیار کرنے کا ایک معقول طریقہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرما دیا۔ میرے چینل کو دیکھیں، سمجھیں اور سبسکرائب کریں، اور صدقہ جاریہ میں میرا ساتھ دیں۔ تعاون علی البر والتقوی، اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے کہ نیکی اور اچھائی کے کاموں میں ایک دوسرے سے تعاون کریں۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ تعاون کے لائق ہے تو تعاون کریں، ادروائز میں آپ کی رائے کی منتظر ہوں۔ اللہ حافظ۔